Επίσης, να ρωτήσω την κυρία Εύη που έχει έρθει από το πολύ καλό τεχνό. Επειδή είναι σαν το πράξε, πράγματα ναι. Να το σύρεμα πριν μοχαμπέ, ώρα κοίτα, κορμπισάρτε με. Κουτσιζούλ μου λεφίτνε, τέλα έπλη. Κουτσκούφα λεφίτνε, τέλα έπλη, ζούλ μου τεσόλε, πάρκα έ. Τζα ζούλ μου σύντα που χατσέ, ζούλε, τεσβή, μοχαμπέ, τέα έ. Αλλάξτε εμείς το κόντολα, παπίτη και κανισμό, κόντολα. Του φάμε σπίνε, τέλα έ. Σαν ρόσιακι, ούτω πω τσιράνε πάνω δε. Κοιτά και τζόμπε τσάκα ε. Ωραία το χέρι τσάκα τι, χαίρεκα ουσέ μαζά βαξά. Κοιτά και τζόμπε τσάκα ε. Για τζάμπινο είναι το χατάλα, όλοι καλοκαμπλέ τα σιάρι του να πιτσι καμπινούν. Θα τα τζάμπε καρτά χύψα, με νιούμα σκαμπλέ. Για να σου δελά, τσάμ φουδάνε καμπί, σε τζάι κόρι, καϊνά, πιτσάι κόρι. اور آسمان کی چھت تاروں سے سجائی ہوگی تو سب سے پہلے کون سی چیز بنائی ہوگی معزز خواتین تو پھر حضور نے فرمایا اس وقت نہ انسان تھے نہ جنات نہ عرش تھا نہ فرش نہ لوح تھی نہ قلم نہ نوح تھے نہ آدم نہ جبرائیل تھے نہ اسرائیل تھے اس وقت صرف بنانے والے خدا کی ہستی تھی یا بننے والے مصطفیٰ کی ہستی تھی زمین کے نشان کا محمد محمد ہرے آسمان کا محمد محمد میں ان کا بتا دوں کہاں سے کہاں تک کہاں سے وہاں تک محمد محمد میرے نبی کے اندر خدا نے وہ ہر کمال رکھ دیا ہے جو تمام نبیوں میں فردت فردت پایا جاتا ہے میرے نبی کے اندر آدم کا کل تھا ابراہیم کا عمل توحید تھا اسماعیل کا احسان تھا موسیٰ کا جلال تھا ہارون کا جمال تھا یوسف کا حسن تھا اور یحییٰ کی بات نامی تھی سخا بن کر وفا بن کر کرم بن کر عطا بن کر خدا کا نور اترا ہے لا وفا سے مصطفیٰ بن کر وہ ہے کا ذکر اے حبیب ہم نے تیرے لیے فرمایا گویا اللہ پیار کی زبان سے فرماتا ہے اے حبیب توحید میری ہوگی رسالت تیری ہوگی خلقت میری ہوگی حکومت تیری ہوگی جبرائیل میرا ہوگا خدمت تیری ہوگی چہرہ تیرا ہوگا بدعا میں بولوں گا زلفیں تیری ہوگی ولیلی کا سجا میں بولوں گا انگلیاں تو پھینکے گا ولا نکلوا حرما میں بولوں گا توحید میری ہوگی لا الہ الا اللہ تو بولے گا رسالت تیری ہوگی اور محمد رسول اللہ میں بولوں گا نبی کریم کی سیرت سراپائے رحمت اور سراپائے غمزہ ہے آپ نے چار کو دیکھا دو ٹکڑوں میں کاٹ دیا ایک ٹکڑا پہاڑ کے اوپر اور ایک پہاڑ کے پیچھے نظر آ رہا تھا اور پہاڑ جن کی محبت میں جھومتا ہو پتھر جن کو دیکھ کے سلام کرے جن کے ایک اشارے سے بارش شروع ہو جائے اور دوسرے اشارے سے بارش تھم جائے سورج جن سے روشنی کی پھیک مانگتا ہو کھجور کا خشک تنا جن کی جدائی برداشت نہ کر سکے جب زمین کے سینے کو چیر کر جن کو سلام کرنے کے لیے حاضر ہو جائے مردہ وہ جن کی نبوت کی گواہی دے ارے جن سے جانور بھی اپنا دکھ درد بیان کرے یہ ہے ہستی سرورے دو عالم کی اللہ کے جھنڈے کو پکڑنے والے کی جنت کے چابی کے مالک کی اور تمام نبیوں کے سردار کی جس کے سائے میں دیکھی ہے دنیا اس کا دنیا نے سایہ نہ دیکھا پھرے زمانے میں چار جانے نگاہیں ہم کا تم ہی کو دیکھا حسین دیکھے جمیل دیکھے مگر تم سا تم ہی کو دیکھا اور کریم نے نورے کی بریا کو جو تھوڑے سینہ پہ جا کے دیکھا تو خدا کے محبوب نے خدا کو خدا کے گھر میں خود آ کے دیکھا. Thank you.
عید آمدہ کے موقع پر جب آپ آگے بن کر آئے، ذہن عرب میں تمام صحن رسول کا مجمع تھا، مسلمان کا 12,000 کا لشکر اور چمکتی تلواریں دیکھ کر ڈر اور خوف سے ان مسلموں کے سینوں میں خوف و خراب کے طوفان شروع تھے۔ حضرت صاحب فوجی دھن میں یوم یوم المرحبا کے ترانے گا رہے تھے، صحابہ جوش انتقام سے پکار رہے تھے کہ آج دشمن اسلام سے انتقام کا دن ہے، مگر ایسے پیچھے ایسے بھی بتاؤ۔